بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا اللہ یا رزاق، رات کو سونے سے پہلے صرف 100 بار پڑھیں اور دولت سے اپنے گھر کو بھر دیں۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آج جو وظیفہ میں آپ کو بتانے والا ہوں، انشاءاللہ عز وجل یہ دولت بن کر آپ کے گھر میں برسے گا۔ ایسا وظیفہ آپ نے کبھی بھی نہیں کیا ہوا ہوگا۔ اس کو پڑھنے کے بڑے بڑے فائدے ہیں، اور ان میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو مال و دولت سے راحت ملے گی، قلبی سکون ملے گا، آپ ہر چیز اپنی مرضی کی خرید لیں گے۔ اس وظیفے کی خاصیت یہ بھی ہے کہ اس کو پڑھنے والے کی ہر طرح کی حاجت پوری ہو جاتی ہے۔ اس وظیفے کا ورد کرنے والے کا ہر مقصد پورا ہو جاتا ہے۔ اس وظیفے پر عمل کرنے والے کی تمام پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، جیسے کبھی وہ شخص پریشان تھا ہی نہیں، زندگی میں ہمیشہ خوش تھا، اور گھر میں ایسی خیر و برکت داخل ہوگی، رہتی دنیا تک نسلیں آباد رہیں گی، اور گھر کا بچہ بچہ امیر و کبیر بن جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ محترم خواتین و حضرات، میری بہنوں اور میرے بھائیوں، اگر آپ کی زندگی میں رزق کی، مال و دولت کی شکایات ہیں، رزق نہیں ہے آپ کے پاس، یا رزق تو ہے لیکن برکت نہیں ہے، پیسے ہاتھ میں رہتے ہی نہیں ہیں، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھنا شروع کر دیں۔ اللہ عز و جل آپ کی قسمت کے بند تالے کھول دے گا، آپ کی تقدیر اور نصیب بدل جائیں گے۔ اس وظیفے کو پڑھنے والا ہمیشہ خوش رہتا ہے۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اس مہنگائی کے دور میں تو پریشانیاں جان ہی نہیں چھوڑتی، غریب تو غریب، امیر لوگ بھی پریشان نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ ہم اللہ عز و جل پر توکل کریں، پنجگانہ نماز پڑھیں، پابندی کے ساتھ پڑھیں، اور استغفار کی کثرت کریں۔ اللہ عز و جل پر یقین کامل رکھتے ہوئے اللہ عز و جل کی رضا کے لیے خلوص دل اور خلوص نیت کے ساتھ یہ عمل بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ اللہ عز و جل اتنا عطا فرمائے گا، ایسی غیب سے مدد فرمائے گا، آپ سنبھال بھی نہیں پاؤ گے۔ جب وہ رب عطا فرماتا ہے، جب وہ رب دیتا ہے، پوری دنیا پھر نظارہ دیکھتی ہے۔ وہ جسے چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے عطا فرماتا ہے، اس کے ہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، اس کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ جب بندہ گڑ گڑا کر، التجا کر کے، رو رو کر اپنے رب کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اس رب سے مانگتا ہے، وہ رب اتنا کریم ہے، اتنا رحیم ہے، اتنا رحمان ہے، وہ رب اپنے بندے کی پکار کو سن لیتا ہے، وہ رب اپنے بندے کو عطا فرماتا ہے، اپنے بندے پر رحمت کی برسات فرما دیتا ہے۔ پھر بندہ جو کچھ اپنے رب سے مانگتا ہے، اللہ تبارک و تعالی عطا فرماتا ہے۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے اور استغفار کرتے ہوئے، محترم دوستو، یقین کامل رکھتے ہوئے، پوری توجہ کے ساتھ رات سونے سے پہلے صرف 100 بار بتائے گئے طریقے کے مطابق یہ دو نام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، ان کو پڑھ کے آپ نے سو جانا ہے۔ محترم دوستو، آپ کا اتنا ٹائم بھی نہیں لگے گا، آپ کے 2 سے 3 منٹ لگیں گے اور آپ کا کام ہو جائے گا۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، بڑھتے ہیں اپنے عمل کی طرف۔ آپ نے توجہ سے سن لینا ہے، یہ پورا عمل آپ نے کیا کرنا ہے، کس طرح کرنا ہے، کیا کیا پڑھنا ہے، سن لیں۔ محترم دوستو، میرے بھائیوں اور میری بہنوں، سب سے پہلے آپ نے وضو کرنا ہے۔
اس کے بعد محترم دوستو آپ نے ہو سکے تو عشاء کی نماز لازمی پڑھیں، اس کے بعد آپ نے اپنے بستر پر رات کو سونے سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جانا ہے، ہو سکے تو قبلے کی طرف منہ کر لیں۔ محترم دوستو خشوع خضوع کے ساتھ رب کی رحمت پر توجہ کرتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر یقین کامل رکھتے ہوئے، یقین ایسا ہو کہ میں رب کی بارگاہ میں عرض کروں گا وہ رب مجھے عطا فرما دے گا۔ محترم دوستو خشوع خضوع کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ آپ نے سب سے پہلے 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد محترم دوستو 41 بار یہ الفاظ پڑھنے ہیں، بسم اللہ توکلت علی اللہ، بسم اللہ توکلت علی اللہ۔ اس کے بعد محترم دوستو آپ نے 100 بار یا اللہ یا رزاق، یا اللہ یا رزاق، یا اللہ یا رزاق پڑھ لینا ہے۔ پھر محترم دوستو 100 بار آپ نے یہ پڑھنا ہے، یا مجیب استغفر اللہ، یا مجیب استغفر اللہ۔ پھر محترم دوستو آپ نے 11 بار درود ابراہیمی آخر میں پھر پڑھنا ہے، یہ عمل آپ کا مکمل ہو گیا۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ عمل جب مکمل ہو جائے اس طرح دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے رب کی بارگاہ میں رات کو سونے سے پہلے پہلے آپ نے دعا کرنی ہے، اپنے رب سے مانگنا ہے۔ محترم دوستو وہ عرش کا مالک آپ کی قسمت کے بند تالوں کو کھول دے گا، وہ رب آپ کی قسمت اور تقدیر نصیب کو بدل کے رکھ دے گا۔ محترم دوستو جس حاجت کے لیے، جس خواہش کے لیے آپ دعا مانگیں گے، انشاءاللہ عز و جل اس اسم مبارک کے صدقے، ان اسماء مبارکہ کے صدقے اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے گا۔ آپ اپنے رب کی بارگاہ میں گڑ گڑائیں گے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے جب اس رب سے آپ مانگیں گے رات کو سوتے ہوئے، وہ رب عز و جل آپ پر اپنی رحمت کا نزول فرمائے گا۔ آپ سوتے ہوئے تنہائی کے عالم میں دنیا سے بے پرواہ ہو کر اس رب کی بارگاہ میں جھک جائیں گے، وہ عرش کا مالک آپ کو وہ عطا فرمائے گا آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، اپنے لیے دعا کریں، اپنے گھر والوں کے لیے دعا کریں، پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں۔ جب بندہ کسی کے لیے دعا کرتا ہے اس کے حق میں وہ دعائیں بہت ہی جلدی قبول ہو جاتی ہیں۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی، انشاءاللہ عز و جل آپ کے مقاصد پورے ہو جائیں گے۔